अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। बहुत प्यारा मौसम है, यकीन करें। ये जो ठंड वाला मौसम होता है ना, मैं इसको बहुत एंजॉय करता हूँ और मैं दिल से बड़ा खुश हो रहा होता हूँ। आप देख भी रहे हैं। बिल्कुल गर्म कपड़े तो पहनने चाहिए। आप सबको मेरी तरफ से नसीहत है कि जनाब नीचे गर्म कपड़े पहने, एक ट्राउज़र पहने और एक नीचे इसके पहने। आपको बिल्कुल सर्दी नहीं लगेगी। आपको ना हीटर की जरूरत है। मेरे कमरे में कोई हीटर वीटर नहीं है। हीटर के तो मैं सख्त खिलाफ हूँ। मैं तो गाड़ी में भी हीटर नहीं चलाता। ठीक है ना। तो मौसम बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, लवली मौसम है। थोड़ी थोड़ी धुंध भी आई हुई है, लेकिन आज सर्दी वाला मौसम है, तो इसको एंजॉय करें, एंजॉय करें। और बड़ी बड़ी खबरें हैं जनाब, और कुछ शर्मिंदगी वाली हैं, कुछ खुशी वाली हैं। बिलावल भुट्टो बिलावल भुट्टो को जनाब चपेट मारी है सलमान अकरम राजा ने और अमीन गंडापुरी ने। उन्होंने कहा यार ये बिलावल को किधर से आ गया है मैसेज, अमेरिका से पैगाम आया है कि आओ साढ़े नाल शामिल हो। ना सदर पाकिस्तान को आया है दावतनामा, ना मरीम नवाज को आया है, ना शहबाज शरीफ को आया है, ना नवाज शरीफ को आया है, ना इमरान खान को आया है, ना अमीन गंडापुरी को आया है। अमीन गंडापुरी ने कहा जी ये हमें दिखाए दावतनामा, ऑफिशियल दावतनामा दिखाए। कहते इसने किया क्या है। ये उसका अमीन गंडापुरी के और पीटीआई के बकौल कि इन्होंने $25,000 का, जी एक 10 लाख से भी ज्यादा बनते हैं, $25,000 का इन्होंने टिकट खरीदा है। वहां पे वो जो मर्जी पैसे वाला जो है ना टिकट खरीद के तो जा सकता है। मैं भी खरीद सकता हूं, आप भी खरीद सकते हैं। हलफ के लिए टिकट होता है। तो बिलावल भुट्टो ने $25,000 में यानी 10 लाख रुपए में वो टिकट खरीदा है और अब वो कह रहा है जी मुझे दावतनामा आया है। वैसे सर जी सवाल तो बनता है ना कि जब शहबाज शरीफ को भी दावतनामा नहीं आया, जब किसी और वजीर आला को भी नहीं आया, आसिफ अली जरदारी को भी नहीं आया, बिलावल को क्यों आ गया है। ए जनाब अली होता है नंबर 2 तरीके से, फिर नंबर 2 की जो है ना बेइज्जती भी होती है। चैलेंज की अमीन गंडापुरी ने कि ऐसे करके दिखा दे, और अभी तक कोई तरदीद नहीं आई। अभी तक उसने कल ये कहा है, कल कहा है बिलावल के बारे में, और 24 घंटे गुजर गए, अभी तक पीपल्स पार्टी की तरदीद नहीं आई। तो इसका मतलब है समथिंग इज रॉन्ग एट द बॉटम। ठीक है। तो बिलावल भुट्टो इज्जत की बजाय ना उल्टा ये बेइज्जती हो गई है। अगर ऐसा आपने किया है, नहीं किया तो तरदीद करो ताकि हम उनके मुंह पे मारे। तरदीद करो। वैसे कोई तुक नहीं बनता ट्रम्प का भी कि सबको छोड़ के बीच में बिलावल को जनाब वो कर दें। ये सियासी हथकंडे हैं। हो सकता है जरदारी साहब के हों कि आइंदा वजीर आजम के लिए जगह हमवार करने के लिए जनाब ये वाला शोशा छोड़ा जाए, लेकिन सांच को आंच नहीं सर जी। इस तरह के झूठ जो है ना वो ज्यादा देर नहीं चलता, नहीं ना चलता। अच्छा आगे आए जी, अगली खबर। इन्होंने जुडिशल कमीशन बनाने के लिए बाकायदा पीटीआई ने दरख्वास्त लिख के दे दी है, और हमारे हुकूमत जो है, हमारी जो मुज़ाकराती कमेटी है वो और झुक गई है। इन्होंने कहा जी हफ्ते के अंदर अंदर जुडिशल कमीशन बनाओ, उसमें 9 मई वाला भी बनाओ, 26 नवंबर वाला भी बनाओ, 24 नवंबर वाला भी बनाओ, इमरान को क्यों गिरफ्तार किया वो भी बनाओ। आए और अब वो कह रहे हैं साथ ये देखें ना, उन्होंने कहा जी अगर नहीं बनाओगे ना फिर हम डील नहीं करेंगे, ढील नहीं करेंगे, फिर ऊ करेंगे। ये उमर अयूब ने कहा है। इन बदतमीजों के साथ बनता है कोई। ये उमर अयूब ने अब मुज़ाकरात के बाद ये बात की है। पहले इसने कहा था कि अगर नहीं करोगे तो 47 फार्म की हुकूमत है, हम इसको नहीं मानते। और पहले अब्बा था मनो, कोई अब्बा ही ना मने थे। अब्बे नु कहा अब्बा मैनू ₹1,00,000 खर्चा दे, वो पहले कहे मैनू अब्बा था मानो, कहे नहीं अब्बा मैं तेनू नहीं मनता। तो फिर इसके साथ क्या सलूक होना चाहिए। सर जी हुकूमत यकीन करो बैकफुट पे चली गई है। और आज जो एक और बात की तस्दीक हुई है ना, हुकूमत और बैकफुट पे जाएगी। मैं आपको बता रहा हूँ और ढीली होगी। अब इन्होंने कह दिया हुकूमत ने कि हाँ हम हफ्ते के अंदर अंदर आपको जवाब दे देंगे। 31 से पहले उन्होंने ये भी धमकी लगाई 31 तो पहले दो नहीं था। सर जी ऐसे बंदों से आप मुज़ाकरात कर रहे हैं, शर्म तुमको मगर नहीं आती हुकूमत। शर्म की बात है, तुम्हें शर्म आनी चाहिए।
انہوں نے مذاکرات میں جانے سے پہلے کہا ہے کہ ہم 47 فارم حکومت کو نہیں مانتے، اور مذاکرات کے بعد کہا ہے کہ اگر یہ آپ نہیں مانیں گے تو ہم او کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا ہے کہ ایک اور جس خبر سے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ اور حکومت جھک رہی ہے، اور کل کی پی ٹی آئی والے وہ کہہ رہے ہیں، امین گنڈاپوری نے یہ تصدیق کی ہے کہ جھوٹے انسان جس نے کل جھوٹ بولا تھا کہ میری آرمی چیف سے ملاقات نہیں ہوئی، علی گوہر نے واضح طور پہ کہا ہے، ٹی وی والے وہ چلا رہے ہیں خبر اس نے کہا جی کہ اس کی خفیہ ملاقات ہوئی ہے اور اعلانیہ بھی ہوئی ہے، 2 ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ اب اس سے حکومت اور پیچھے جائے گی، اوہ آرمی چیف کی ملاقات پی ٹی آئی کے چیئرمین سے ہو گئی، امین گنڈاپوری سے ہو گئی، اس کا مطلب ہے ہماری حکومت جا رہی ہے۔ یہ کیونکہ کھڑے ہی نہیں فوٹنگ پہ ہے نا، یہ کوئی نواز شریف تو نہیں ہے نا جو کہتا ہے ایتھے پہ یہ گل اینج کرو نہیں تو میں جا رہا ہوں۔ شہباز تم بھی لیٹ گئے ہو، ویسے لیٹ گئے ہو، یقین کرو۔ اس خبر کے بعد انہوں نے اور لیٹ جانا ہے اور ہر بات ان کی مان لینی ہے۔ انہوں نے کہا ہے نا کہ امین گنڈاپوری نے کہا ہے کہ علی گوہر کی ملاقات ہوئی ہے اور بڑی اہم پیش رفت ہوئی ہے، اب ہمارے اس علیحدگی والی ملاقات سے ہمیں فائدے ہوں گے، یہ اس نے کہا ہے نا۔ تو ہماری حکومت کے پاؤں تلے سے زمین کھسکتی ہوئی نظر آ رہی ہے نا۔ تو یہ سر جی آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں، ہم نے کر عرض کی تو شکایت ہوگی۔ ہم اتنا حکومت کو تنقید کرتے ہیں، ان کو گائیڈ کرتے ہیں، ان کو لقمے دیتے ہیں، آپ یقین کریں مریم نواز کو بیچ میں سے نکال دیں نا تو اب نون لیگ کا نام بھی نہیں ہوگا تمہارے، وہ کہتے ہیں نا تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں۔ یہ مریم نواز ہے جس نے مسلم لیگ نون کو زندہ کیا ہوا ہے، اور نواز شریف سے بھی اب ہم تھوڑے سے ناراض ہیں کیونکہ اس نے چپ کر روزہ رکھا ہوا ہے۔ بھائی اس سے بہتر تو پھر لندن ہی بیٹھو، جاؤ، یہاں کیوں آئے ہو؟ لندن چلے جاؤ بس، ٹھیک ہے۔ اور انصار عباسی نے بھی جناب جو یہ جنگ جیو کے ہیں رائٹر، اس نے کہہ دیا کہ علیحدگی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اس میں وزیر بھی مل رہے ہیں، مشیر بھی مل رہی ہیں، کافی اگے تک گل ودی پئی ہے، یہ اس نے کہہ دیا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور حکومت نے کہا جی کہ ہم آپ کو جلدی سے جلدی اس کا جواب دیں گے۔ عرفان صدیقی نے کہہ دیا ہے جو سینیٹر ہے نون لیگ کی طرف سے، اس نے کہا جی تواڈے 31 جنوری تو پہلے اسی تانوں جڑا نا کوئی اچھی خوشخبری سناواں گے۔ خوشخبری کیا سنائیں گے؟ یہ سارا مان رہے ہیں۔ پہلی خوشخبری یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، پراسیکیوشن ان کے کسی کیس کی مخالفت نہیں کرے گی حکومت، جو مرضی کرو، لگیاں مسیتاں تے گالڑ امام، جو مرضی جج کو کہو جج صاحب میں بے گناہ ہوں، آگے کوئی کہے گا بھی نہیں کہ نہیں جی نہیں ہے تو گناہ گار نے، وہ ان کا یہ طے ہو گیا ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں ان کا طے ہو گیا ہے، یہ کوئی انکار نہیں کریں گے یہ، اور حکومت نیچے سے نیچے لگتی جا رہی ہے۔ میں نے تو کہا تھا مذاکرات کی ٹیبل پہ آپ آئیں گے نا، شہباز شریف مذاکرات ہار جائیں گے۔ پہلے یہ زرداری سے ہارے ہیں، سب کچھ اس کو دے دیا، ابھی حکومت چلی جائے نا شہباز شریف کی، صرف نون لیگ کو نقصان ہوگا، پتہ ہے آپ کو؟ شہباز شریف پیپلز پارٹی کو رتی برابر نقصان نہیں ہوگا، یہ سینٹ کے چیئرمین بھی رہیں گے 5 سال تک، یہ صدر بھی رہیں گے 5 سال تک، ان کے پاس سارے عہدے 5 سال تک رہیں گے۔ تو دسو پھر مذاکرات کامیاب ہو سکتا ہے شہباز شریف مذاکرات میں؟ تو باقی اللہ ہی جانے کون بشر ہے۔ تو یہ والی ویڈیو دیکھیں اور اس کے بعد ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں ملاقات کرتے ہیں۔ فی الحال ستے خیراں کوئی نہیں۔ ہاں جی، یہ اہم ویڈیو دیکھنے سے پہلے 1 منٹ کی یہ بات سن لیں کہ گروپ لائف انشورنس کے جو دوست بار بار پوچھ رہے ہیں ان کو ہم یہ بتا دیں کہ ریٹائرڈ ملازمین کے گروپ لائف انشورنس کا کیس جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں نوٹس کیا تھا، وہ بل جو ہے نا اسمبلی میں پیش ہو گیا ہے، اور بل کے بعد وہ اسٹینڈنگ کمیٹی نے بھی منظور کر لیا ہے۔ حکومت نے بھی کہا ہے کہ ہم اس کی مخالفت نہیں کریں گے۔ یہ بل پیش کیا ہے سید رفیع اللہ ہے، کراچی حلقہ 230 کے MNA، اس نے کیا ہے کہ یہ سب کو گروپ لائف انشورنس ملنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ یہ بل اس نے پیش کیا ہے، بہت بڑی پراگریس ہے، اور ہائی کورٹ نے آرڈر منگوایا تھا تو وہاں پہ انہوں نے بیان دیا ہے سرکاری وکیل نے کہ جناب اگر یہ بل پاس ہو جائے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے اور ہم یہ بل پاس کروائیں گے،
ٹھیک ہے، یہ حکومت نے بھی وہاں پہ بیان دے دی ہے، باقاعدہ عدالت میں دی ہے، تو عدالت نے وہ کیس سارے رکھ دیے ہیں۔ اس نے کہا جب یہ فیصلہ ہو جائے گا، بیل پاس ہو جائے گا، پھر آپ درخواست دے کے یہ کیس نکلوا سکتے ہیں۔ اب جن دوستوں نے کیس فائل نہیں کیا نا، وہ لازمی رابطہ قائم کریں میرے ساتھ، ان کے لیے پھر نقصان دہ ہو جائے گا۔ لیکن جو دوسرے لوگ جنہوں نے پیش کیا ہے وہ تسلی میں رہیں، اور جنہوں نے اپلائی نہیں کیا، نئے لوگوں نے، نئے ریٹائرمنٹ لوگوں نے جنہوں نے اپلائی نہیں کیا، وہ لازمی اپلائی کریں، وہ شناختی کارڈ کی کاپی دیں، ریٹائرمنٹ کا لیٹر دیں، اور میرے ساتھ ٹیلی فون کریں، ان کو ہم فیس بھی تھوڑی سی بتائیں گے، ٹیلی فون پہ رابطہ قائم کریں، ان کو میں ساری تفصیل بتاؤں گا۔ منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ 0300472572 رابطہ کریں۔ اور اب دیکھیں یہ اہم ویڈیو۔